जी फ्रेंड्स, once again welcome back to your YouTube channel जिसका नाम है Petaran Academy, and today the topic that we are going to discuss is characteristic of Islamic civilization. Very important topic, very repeated in the Islamiyat papers of CSS or any other competitive examination. So without wasting further time, let's begin. लेकिन जानते हैं कि लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, आप उसका नीचे कमेंट में जवाब देते हैं, नहीं आता तो गूगल इट एंड यू मस्ट नो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. नेम द थर्ड कैलिफ ऑफ इस्लाम. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चले गए तो बाद में एक कैलिफेट का सिस्टम स्टार्ट हुआ था. तो यू हैव टू टेल अस who was the third caliphate of Islam, and that is very easy. You must know the answer of this question. और अगेन आपको पता है कि मैंने इस YouTube चैनल के लिए मैंने अपनी जॉब छोड़ दी, तो प्लीज़ इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें. दैट वुड बी अ काइंड ऑफ ग्रेट हेल्प फ्रॉम योर साइड टू मी. देखिए, अगर कोई भी सिविलाइजेशन होती है, तहरीक होती है, कोई भी एक जो होता है, तो उसके ऊपर दो चीज़ें होती हैं. एक उसका फिज़िकल शेप होता है, दूसरा उसका स्पिरिचुअल. जैसे अगर आप हो तो आपकी एक फ़िज़िकल बॉडी है, लेकिन आपकी एक जो सोच विचार सोल वगैरह है, ये आपके एक तरह से स्पिरिचुअल थिंग्स मौजूद होती हैं. जैसे अगर हम आपके एक इस्लाम की चीज़ें कोई देख लें, इस्लाम के अंदर क्या है, मस्जिदें मौजूद हैं, उनके किस्म के कपड़े वगैरह मौजूद हैं. तो ये एक तरह से जो मटीरियल एस्पेक्ट ऑफ इस्लामिक कल्चर है. दूसरा, इस्लाम के अंदर जो बातें हैं जैसे जन्नत का क़याम या आप कह लें फरिश्ते वगैरह, ये एक या आपका जो सोल वगैरह है, तो ये स्पिरिचुअल है. तो वैसे ही इस्लामिक सिविलाइजेशन के अंदर दो ऐसी चीज़ें हैं, दो उसके वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं. वन दैट इज़ फिजिकल, दैट यू कैन टच, एंड अदर दैट यू कैन इमेजिन, दैट यू कैन फील, दैट यू हैव टू इंग्रेन इन योरसेल्फ, जो आपको लाना है. तो हम देखेंगे कि जो इस्लामिक सिविलाइजेशन के मटीरियल एस्पेक्ट क्या है. इन सिविलाइजेशन द मटीरियल वेलफेयर, जैसे इकोनॉमी हो गई, पैसे, इंडस्ट्री, साइंटिफिक एडवांसमेंट वगैरह, दैट इज़ द मटीरियल एस्पेक्ट. वेयर इज़ द सेट ऑफ द कॉन्सेप्ट, जैसे आइडियोलॉजीज. इस्लाम के अंदर आइडियोलॉजीज है ना कि भाईचारे से रहना है, मोहब्बत से रहना है, और लोगों को अपने हकूक़ देने, पी माँ से, अब्बू अम्मी से बात कैसे करनी है, उनके क्या हक़ हैं, व्हाट आर द इनहेरिटेंस राइट्स. तलाक अगर कोई अल्फाज ज़ुबान से कह देता है तो उसके लिए अपनी वाइफ किस तरह से हराम हो जाती है. अगर कोई निकाह कर लेता है तो हाउ द वाइफ इज़ लीगल टू द पर्सन, एंड इन सेम केस द हस्बैंड इज़ लीगल टू द वाइफ. तो ये जो है, ये आइडियाज़ और आइडियोलॉजीज़ वगैरह जो है, ये इस्लाम के जो है वो इम्पोर्टेंट पार्ट है. We look at the Islamic civilization, the material welfare attained by the Muslim during the Rashidun Caliphate. जैसे मैंने शुरू में कहा कि जैसे ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से दूसरी दुनिया में चले गए, तो जो एक तरह से आप कह लें कि सिविलाइजेशन जो बड़े पैमाने पे स्ट्रॉन्गली एस्टेब्लिश की गई, तो खुलफाए राशिदीन के अंदर उन्होंने काफ़ी सारा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में की, और खुलफाए राशिदीन में इस चीज़ को उन्होंने कंडेम किया. ठीक है ना. स्पिरिचुअल मोरल टीचिंग्स कैन बी कैटेगराइज एज द सोल ऑफ एंटिटी. जैसे मैंने कहा कि जो स्पिरिचुअल टीचिंग्स हैं, हम देखेंगे इस्लामिक सिविलाइजेशन के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो मटीरियल कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, और जो स्पिरिचुअल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो कौन से हैं. नाउ वी डिस्कस सम बेसिक कैरेक्टरिस्टिक दैट डिफाइन इस्लामिक सिविलाइजेशन. जो वन ऑफ द फाइनेस्ट, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट, वन ऑफ द बेसिक, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट, वन ऑफ द एडवांस. क्योंकि अगर आपके अंदर इस्लाम के अंदर ये एलिमेंट नहीं है तो आपकी अंदर इस्लामिक सिविलाइजेशन तो है ही नहीं. तो दैट कॉन्सेप्ट इज तौहीद. तौहीद का मतलब है कि खुदा एक तौर पे मानना. देयर आर डिफरेंट रिलीजन्स इन द वर्ल्ड, दे कंसीडर देयर आर मेनी गॉड्स. इवन जैसे क्रिश्चियनिटी के अंदर वो नऊज़ बिल्लाह खुदा को कहते हैं ट्राइनिटी कॉन्सेप्ट, कि खुदा के तीन रूप हैं. हिंदू मज़हब में भी डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, हाउएवर दैट इज़ देयर कॉन्सेप्ट. बट इन इस्लाम वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक इज़ तौहीद, के अल्लाह को एक माना, पूरी कायनात, पूरी खालक को एक करके माना, कि इस पूरी कायनात को चलाने वाला, पैदा करने वाला, सस्टेन करने वाला, ज़िंदगी देने वाला, मौत देने वाला अल्लाह पाक है, कि उसके कोई पावर शेयर नहीं कर सकता. एंड दैट इज़ अ तौहीद, एंड दैट इज़ वन ऑफ द इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट. सेकंड इज सेल्फ प्यूरिफिकेशन, जिसे हम तज़किया कहते हैं. एंड इन ऑन दिस टॉपिक देयर इज़ माई वन सेपरेट वीडियो दैट यू कैन गो एंड सर्च इन माई प्ले लिस्ट. इस्लामियात की सीरीज़ में आपको मिल जाएगी. सेल्फ प्यूरिफिकेशन देखें, ये भी जिस्मानी भी होती है और रूहानी भी होती है. अगर गंदगी लग जाए तो इस्लाम कहता है कि आप वज़ू वगैरह करो, साफ़ करो, कपड़े साफ़ पहन के वगैरह करो. तो जैसे जिस्म को धोना, वज़ू करना, कपड़े साफ़ पहना दे, ये तो आपके जिस्म, आपके कपड़ों वगैरह क्योंकि मटीरियल. लेकिन एक होता है, अल्लाह कहता है अपनी सोच को पाक करो, अपनी दिल को पाक करो. अगर मैं किसी से नफरत करता हूँ, वो मेरे दिल के अंदर है, मोहब्बत
محبت کرتا ہوں. تو اللہ پاک کہتا ہے لوگوں سے بھلائی کرو, اچھا کرو. تو سیکنڈ کریکٹرسٹک آف اسلامک سویلائزیشن ہے سیلف پیوریفیکیشن. تھرڈ از اے ڈگنیٹی آف مین, کہ انسان کا ایک عزت ہے, ایک مرتبہ ہے جو ہر کسی کو ملنا چاہیے. کوئی کسی انسان کی جو ڈگنیٹی ہے وہ کم نہیں ہے, ہر انسان کی ڈگنیٹی اپنی اپنی ہے. یہاں پہ ایک واقعہ ہے جو میں کوٹ کروں گا. ہولی پرافٹ پیس پہ واز اسٹینڈنگ ان فرنٹ آف دا کعبہ اینڈ واز سینگ, ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے سامنے کھڑے تو انہوں نے کہا انڈیڈ کعبہ یو آر اے گریٹ سینکٹٹی بٹ دا سینکٹٹی آف ہیومن بینگ از گریٹر دین یور سینکٹٹی. تو کعبہ کو دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کعبہ آپ کی سینکٹٹی بے شک ہے لیکن آپ سے زیادہ انسان کی ہے. تو آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک انسان کی ڈگنیٹی کو ایک کعبہ جو اللہ پاک کا گھر ہے اس سے کمپیئر کیا, لیکن اگین کہا کہ ایک انسان کا جو مرتبہ ہے وہ بڑا ہے. اگرچہ ہم بات کریں ایکوالٹی کی تو اسلام بالکل ایکوالٹی میں یقین رکھتا ہے. یہ نہیں کہ کالے کو, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پہ یہی کہا کہ کوئی عرب کسی غیر عرب سے کم یا زیادہ نہیں, کوئی بلیک کسی سے کم یا زیادہ نہیں, کوئی غریب امیر کسی سے کہنا, اونلی جو انسان بہتر ہے دیٹ از پرہیزگار و تقویٰ. اگر آپ نفس اپنے نفسانی خواہشات, کرپشن سے, لسٹ سے یا گریڈ لالچ سے پاک ہو تب آپ ایک اچھے انسان ہو. اور کسی میں فرق نہیں, مرد میں, عورت میں, انسانوں میں کسی میں فرق نہیں, سارے ایکول ان دا آئیز آف اللہ. کچھ کام اللہ پاک نے انسانوں کو سائن کیے وہ انسانوں کے لیے, کچھ عورتوں کے لیے, تو اس حساب سے. When Makkah conquered the Muslim army under the leadership of the Muslims, he ordered black slave from Africa to ascend the roof of Kaaba and say adhan. جیسے جب مکہ فتح ہوا تو حضرت بلال حبشی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ کعبہ کی چھت پہ چڑھ جاؤ اور اذان دو. اگر وہ چاہتے تو اس ٹائم وہ ایکوالٹی کو اگنور کرتے, کسی قریش کے عرب کو منگاتے, کسی وائٹ عرب کو مانگتے, کسی خوبصورت, لیکن انہوں نے ایک بلیک کو کہا. یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیر از اے ایکوالٹی ان اسلام. نماز میں بھی کھڑے ہوتا ہے تو ایکول. سوشل جسٹس, کہ اسلام کے اندر امیر غریب سب کے لیے سوشل جسٹس ہے. یہاں پہ ایک واقعہ بھی آیا اسلامک سویلائزیشن کا, سوشل جسٹس بہت امپورٹنٹ رکھتا ہے. یہاں پہ جیسے اللہ پاک کہتے ہیں نو ڈاؤٹ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمانڈ یو ٹو ڈپوز ٹرسٹ ان ہوم یو بلانگ ٹو اینڈ یو جج ود جسٹس. جیسے سورہ نساء میں اللہ پاک نے کہا ہے کہ اللہ پاک کہتے ہیں کہ ایمان اس میں رکھو اور انصاف جو کرو تو انصاف کے ساتھ ججمنٹ کیا. اسلامک ٹیچنگ ہے لیٹ ڈاؤن کمپلیٹ ماڈل ہاؤ ٹو اٹین سوشل جسٹس. تو وہ پورا بتاتے ہیں زکوٰۃ وغیرہ دے کے اسلام. مورل ویلیوز کی بھی بہت امپورٹنٹ ہے, بڑوں سے کیسے بات, چھوٹوں سے کیسے بات. تو مورل ویلیوز آلسو پلے اے ویری امپورٹنٹ رول, یہ بھی اس کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے نا. اور یہ اللہ سیز ان دا قرآن انڈیڈ اللہ از ود دا پیشنٹ, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ریگارڈنگ ٹروتھفلنس, سچائی کے لیے اللہ پاک نے ٹاک اسٹریٹ ود دا ٹروتھفلنس, جب بھی بات کرو سچائی کی بات کرو. تو یہاں پہ انہوں نے مورل کی ہے کہ سچائی سے بات, اچھائی کے ساتھ, اچھے برتاؤ کے ساتھ بات. ٹالرنس از ون آف دا گریٹسٹ کریکٹرسٹکس آف اسلامک سویلائزیشن. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو پتہ ہے جب اپنے ہی مکے میں تھے تو ان کی کتنی تکلیفیں, انہوں نے لوگوں نے آخر تک یہ مقام کیا کہ نعوذ باللہ ان کو قتل کریں گے. جب طائف میں آپ کچھ دن دیں گے تو طائف کے لوگوں نے ان کو پتھر وغیرہ مانگے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کیا. حضرت جبرائیل بولا آپ بول دیں تو یہ دو پہاڑ ہیں طائف کے پوری ویلی اس کے اندر آپ ان کو ختم کر دوں, کوئی اور کہیں جو کہیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, مجھے یقین ہے کہ یہ نہیں تو ان کی اولاد سے میں بھی کچھ مسلمان ہو جائیں. جب آپ نے مکہ فتح کیا تو مکہ کے سارے لوگوں کو معاف کر دیا سوائے 3-4 چھوڑ کے جو کہ کٹر مسلمان تھے, جو دین وغیرہ نہیں لانے تھے. ان میں سے پھر کچھ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ دیا تھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیشہ ٹالرنس وغیرہ کی بات کی ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک طرح سے مکہ کا دیکھ سکتے ہیں کہ مکہ کی فتح کیا انہوں نے کیا. رول آف لا کے معاملے میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی اسٹرکٹ معاملات ہوتے ہیں کہ آپ جب اسلام کے قانون وغیرہ آ جائیں تو آپ ان کو اچھے سے اپلائی کریں. ٹھیک ہے نا. اور ایک جب ایک انفلوئنشل خاندان کی ایک عورت نے چوری کی تو فیصلہ کرنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا. تب حضرت اسامہ نے کہا کہ آپ انہیں چھوڑ دیں, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر یہاں میری بیٹی ہوتی تو اس کے لیے بھی یہی سزا ہوتی. تو رول آف لا سب کے لیے ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا. ایک دفعہ یہ بھی تھا کہ ایک بندے نے حضرت علی علیہ السلام کا ایک جو آرمر تھا, زری جو جنگ میں پہنتے تو وہ چرا لیا, لیکن
اسلام کے دیکھیں آپ ایک رول آف لا ہے کہ وہ بھی یہ نہیں کہ وقت کا خلیفہ جا کے اس نے اس کو کہا کہ تم نے آرمر بھی میری چرائی میں تمہیں گردن، تو انہوں نے رول آف لا فالو کیا، پروسیجر کیا، کیس وہ ہار بھی گئے تھے، لیکن جب جوش کو پتا کہ یہ میری بھی نہیں ہے، بعد میں مسلمان کے تو حضرت علی سے معافی وغیرہ بھی مانگی تھی۔ تو آپ دیکھیں رول آف لا کس طرح اسلام میں فالو کیا جائے، دیز آر دا امپورٹنٹ کریکٹرسٹکس کہ اسلام کے اندر موجود ہے۔ دیکھیں میں نے بہت گرمی میں یہ ویڈیو بنائے، پسند آئے تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس، اللہ حافظ۔